شادی پورہ پنج پی روڈ کے مکین قبضہ مافیا کے خلاف سراپا احتجاج، مظاہرین کا اعلی حکام سے انصاف دلانے کا مطالبہ۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ متعلقہ تھانے کی پولیس قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی سے گریزہ ہے، جبکہ قبضہ مافیا کو با اثر شخصیات کی پشت پناہی بھی حاصل ہے۔ قبضہ مافیا کی جانب سے رہائشیوں کو دھمکیاں بھی جاتی ہیں۔ متاثرہ خاتون کا کہنا تھا کہ عدالتی احکامات کے باوجود پولیس ساتھ نہیں دے رہی۔ مینوں مار دے، میری بچیاں نوں مار دے نے، کول کھلو کے کہندے نے اسی تینو جانو مار دینا، فائرنگ بھی کر دے نے۔ میں تھانے جانی ہاں تے کوئی میری تھانے دے وچ گل نہیں سندا۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا ہے کہ اعلی حکام نوٹس لے کر قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی عمل میں لائیں۔ کیمرامین اجاز ویر کے ساتھ مدثر نواب، لاہور نیوز۔